السلام عليكم جايز، ويلكم باك تو انذر فلوج. تو جايز آج ہم جا رہے ہیں نران، جا رہے ہیں، ابھی دیر ہو رہی ہے، بعد میں پھر ملیں گے. واہ کیا سین ہے، ویڈیو دیکھو ٹریول ایجنسی. یہ ہمارے جا رہے ہیں انکل سرنگ صاحب. انکل چہرہ رہو نہیں اس کا خیر و چیوچا کرتا ان شاء اللہ گرزیو خدا تاریخ بکا ولی گا دانان ریز دو لوگا خیر و اللہ دا میشا کر دے خیر. آمین آمین. سر وہ بسے سر وہ زی وہ زی ہو انشاءاللہ راف سے کاپ کو پورا ولاگ دکھائیں گے. گئے تھے بھی فیول بھروا رہے ہیں. تھینک یو. کتنے کا کرے گا ہمارے تو یہ ہے مرسیڈیز، ہم دیکھتے ہیں کتنے کے پیٹرول پہ. ابھی سے اس کو نیند آ رہی ہے، بڑی سمجھ گئے. بیٹھے بٹھایا بندے اٹھنے نہیں دے لے منٹو منٹ پٹنا تس بلی کیڑا کرتا ہے تنگ مینو دس بلی تے میٹر چنا پلس بلی کرتا ہے تنگ کیڑا دس بلی تو ہم فائنلی پہنچ گئے روڈ میں اور یہ چلان کٹتے ہوئے احمد شناز. ہم بہت بار کہہ رہے تھے کہ آرام آرام چلاؤ، بجاز کی سویڈ میں چلا لو. ہاں بس یہ دیکھو، یہ اس کا بانڈ نکل گیا صبح سویرے. زویل انکل کی نہیں سن رہا تھا، اس نے کہا ہے کہ 120. فائنلی دا ٹنگ از ہیئر. سورا شے 7700 ایک گز دو انچ ایک گز نہ ایک ویر تھا جار بچا ہے اس کو برے سے کیا بلا اخلے تجھے نظر نہیں رہا دیشتا بلا نظر کبھی شک اس کی چینا یہ انگزا سے پوئی گا تو سنیپیا دس بابا سیوہ جامع خرپی بھی سیوہ نوی یہ تو خوش آوی آپ تے جوڑ دائی خیر ہوئی آباد پہ موٹر پہ رہا ہوں حماد حماد خان بھی آئی کا نا مجھے پمان سے نس دی وجہ ایبٹ آباد رہتا دنیا الگ کئی مجھے پانا بعد ابھی مشورہ ہو کہ یوز ہوئی ہوں یوز ہو رہی دمر کرائی جائی زونی پو دا ہوئی یہی جگہ دا یوں سائیڈ تا ہو شای مشورہ ہو گئی سائیڈ تا ہے بیرے دیدے داری لاری چر پلی منٹ لگتا نہیں کھول دئیے سر پلی جن تکرا بنا دے موسم کے حوالے سے کیا بولیں گے؟ بندھن کے متیا پٹولا بنتا
के मुटियार आया पटोला बन के कन्ना दे विच पिपल पटियां पाही चूड़ा थन के मेरे सोने सोने वे वे माई मेरा किथे नहीं ओ दिल लगना तेरे सोने Remember to walk it out of flies with I. Pizza, I'm not sure what I care about. Holy, and you also don't know what you're cut out of Holy upon a stowaway. My day has a page to say, Trasar say. سڑی مڑی تر ورس دل یو دے کہ مڑی ریس تے وتا گیا ناراں تا پودی بلا کوٹ تر ورس دی فل سٹڈی دی سرنگ دے ورما بس مارا اوچ خیر دا مڑی رو مڑی ہا رے وڑا دائیں نا دا خالی اول ویڈیو وائی دال مال چولا مولا دال شریف ہاں دال مال شریف اوئے ہائے چکی ما گوں کمال ہے سر وتا ہے او دس دس میں جائے دل اس کلی جس سوئس نہ بچے اگر میں بولا جے اگر میں کے حضرت بدر شوی بیٹھو ہو جیرا رکھ مارن کا گند تلاوا چھ سڑ سڑ ہے وے وے بو وے کوئی بتا ہو ان شاء اللہ سب سو صحیح دا پوچھنا بیرو او نہ چکی ما دونوں میں دا سام صحیح جائے گا لا وتاك ويشتاي اه دا ويشتاي نيو اه باخه دا اونلاين
ये रोटी कर रहे हैं सॉरी हम पहुंचे हुए और सर्दी ने मेरा घर किया हुआ है फन इतना ठंडा है कि मुंह हाथ नहीं धो सकते कमरा मोहली होने वाला कमरा मोहली वाला यार जी की मर वाला सीधा मजाल मजाल खबर है बब्बर खुद से बोले स्टडी खड़े हुई सो रहा है मन में दौड़ा सुनने वाली है बल गोली खावी बड़े मुंह पड़ा इला मुस्तर के वगड़ दे बुला को सर बस दरनंद पर लगा रहा सबूत जिस समय लोग लग जुरावी